لله الذي له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله ومحمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائیو دوستو، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ممبر پر تشریف لائے، صحابہ سے فرمایا قریب ہو جاؤ، قریب ہوئے تو فلما ارتقى الاولى قال آمین، فلما ارتقى الثانية قال آمین، فلما ارتقى الثالثة قال آمین. صحابہ سے فرمایا احضر المنبر، منبر کے قریب ہو جاؤ. قریب ہو گئے، آپ نے پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا تو زور سے فرمایا آمین، پھر دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو زور سے فرمایا آمین، پھر تیسری سیڑھی پر قدم رکھا تو زور سے فرمایا آمین. جب آپ خطبہ سے فارغ ہوئے تو صحابہ نے عرض کی: یا رسول اللہ، پہلے یہ کام نہیں دیکھا جو آپ نے کیا ابھی، آمین آمین آمین. تو آپ نے ارشاد فرمایا: جبریل میرے پاس آئے تھے، جب میں نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو انہوں نے مجھ سے کہا: یا رسول اللہ، بعد من ادرک رمضان فلم یغفر له، ہلاک ہو گیا جس کو رمضان کا مہینہ پورا ملا اور اپنی بخشش نہ کروا سکا. تو میں نے کہا آمین، واقعی ہلاک ہو جائے وہ، رمضان جیسا مہینہ ملے اور اللہ کا عرش پہلے آسمان پر ہو اور ہر وقت ندا ہو کوئی بخشش چاہنے والا، کوئی رزق چاہنے والا، کوئی ہدایت چاہنے والا، کوئی صحت چاہنے والا، کوئی جنت کا طلبگار، کوئی جہنم سے پناہ مانگنے والا اعلان ہو رہا ہو، اور سارے آسمان کے فرشتوں کو کہہ دیا گیا ہو کہ اپنی عبادت چھوڑ دو اور روزہ رکھنے والوں کی دعا پر آمین کہو، ایسا مہینہ ملا اور اس میں شب قدر ملی جو 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر بھاری، 83 سال سے بڑھ کر ایک رات، 83 سال سے بڑھ کر ایک رات. لیلۃ القدر خیر من الف شہر، اس کی اس میں بھی بخشش نہ ہو تو وہ ہلاک ہو جائے. تو آپ نے کہا آمین. کہ جب میں نے دوسری سیڑھی پر قدم رکھا، جبریل نے کہا: یا رسول اللہ، بعد من ذکرت عنده فلم یصلی علیک، ہلاک ہو گیا وہ جس کے سامنے آپ کا نام آیا
اور اس نے آپ پہ درود نہ پڑھا وہ ہلاک ہو گیا. میں نے کہا آمین. پھر جب میں نے تیسری سیڑھی پر قدم رکھا تو جبریل نے کہا بعد من ادرک والدیہ فلم یغفر لہ, ہلاک ہو گیا جس کو بوڑھے ماں باپ ملے ان کی خدمت کرنے کے لیے اور اس نے ان کی خدمت نہ کی اور ان کی دعا لے کر بخشش نہ کروا سکا, ہلاک ہو گیا. میں نے کہا آمین. رمضان ملا بخشش نہ ہوئی, ہلاک ہو جائے. میرے نبی کہہ رہے ہیں آمین. میرے نبی کا نام پاک آیا درود نہ پڑھا ہلاک ہو جائے. میرے نبی نے فرمایا آمین. ہلاک ہو گیا جس نے بوڑھے ماں باپ پائے خدمت کر کے دعا نہ لے سکا, ہلاک ہو گیا. اللہ کی رحمتوں کا مہینہ ہے یہ, اللہ سے بخشش لینے کا مہینہ ہے, اور یہ ایک فل پیکج ہے جو میں نے حدیث پڑھی, بنی الاسلام والا خمس, اسلام کی پانچ چیزیں بنیادی ہیں. پہلی ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, یہ کلمہ پہچان پیدا کرتا ہے, اللہ کا تعارف ہوتا ہے, اللہ کے نبی کا تعارف ہوتا ہے کہ اللہ کون ہے. ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم کلمہ تو پڑھ چکے ہیں جانتے نہیں ہیں اللہ کون ہے. کلمے کے بعد نماز ہے, نماز ہے, نماز ہے. میرے نبی نے فرمایا جعلت قرۃ عین فی الصلاۃ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز. کیا آپ نے صرف رمضان میں نماز فرض کی تھی؟ کیا صرف جمعے کی نماز فرض کی تھی؟ کیا آپ پانچوں نمازوں کے امام نہ تھے؟ کیا آپ نے پانچوں نمازیں خود نہیں پڑھائیں؟ جب دنیا سے جانے کا وقت آیا اور بیماری نے اٹھنے نہ دیا تو پھر صدیق کو حکم دیا میرے مصلی پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھا. پہلا سوال نماز ہے, کربلا میں معاف نہیں ہے تو کمرے میں معاف کیسے ہوگی, کربلا میں معاف نہیں ہے تو گھر میں معاف کیسے ہوگی, دفتر میں معاف کیسے ہوگی. اسلام کا دوسرا رکن نماز ہے, جو بڑی مظلوم ہے کہ چھوڑی جا چکی ہے. نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے, زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے. کبھی امت کی یہ شان تھی ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و عیاض, نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نماز. آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز, قبلہ روح ہو کے کھڑی ہو گئی قوم ہج, انہوں نے جنگوں میں نماز نہیں چھوڑی تھی, آئیے کھانے پہ نماز چھوڑ رہے ہیں, دفتر پہ نماز چھوڑ رہے ہیں, کاروباری ڈیلنگ پہ نماز چھوڑ رہے ہیں. نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا. نماز بندے اور رب کے درمیان ایک تعلق پیدا کرتی ہے, تعلق پیدا کرتی ہے, تعلق پیدا کرتی ہے. کلمہ توحید معرفت پہچان, نماز تعلق بناتی ہے, تعلق کہ ایسا تعلق کہ پھر آدھے کربلا والے نماز پڑھ رہے تھے آدھے جنگ کر رہے تھے, پھر آدھے جنگ کر رہے تھے دوسرے آدھے نماز پڑھ رہے تھے, نماز نہیں چھوڑی اور اثر سے پہلے سب شہید ہو گئے, سب کے سر نیزوں پہ چڑھ گئے. نماز کے بعد زکات ہے, زکات کلمہ معرفت لا الہ الا اللہ, نماز تعلق بناتی ہے, زکات محبت پیدا کرتی ہے, چونکہ جب تک آدمی مال نہ لگائے محبت نہیں آتی. پیسہ لگتا ہے تو محبت پیدا ہوتی, پیسہ نہ لگے پیار نہیں پیدا ہوتا. جہاں پیسہ لگاؤ گے وہاں پیار ہوگا. ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ موت سے ڈر لگتا ہے؟ کہا پیسے ہیں؟ کہا جی ہیں. کہا اللہ کے نام پہ لگا دے, جہاں پیسہ جاتا ہے وہاں دل بھی چلا جاتا ہے, جب تو پیسہ آگے بھیجے گا تو تیرا آگے جانے کو جی چاہے گا. میرا مالدار آج کل بخیل ہے, جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو پیسہ بخیلوں کو دے دیتا ہے, جب اللہ راضی ہوتا ہے تو پیسہ سخیوں کو دے دیتا ہے. اللہ کے راضی ہونے کی کیا نشانی؟ پیسہ سخیوں کے پاس ہوگا. اللہ کے ناراض ہونے کی کیا نشانی؟ پیسہ بخیلوں کے پاس ہوگا. ایک ہوتا ہے بخیل اور ایک ہوتا ہے بخیل دا بھی دادا پردادا, اس کو کہتے ہیں شحیح شح. ومن یوق شح نفسه واما من بخل واستغنى, دونوں لفظ قرآن نے استعمال کیے. بخیل کو ہے جو خرچ نہ کرے, اوروں پر زکات نہیں دے رہا, اوروں پر خرچ نہیں کر رہا, اپنے اوپر بھی خرچ کرتا ہے اپنی فیملی پر بھی خرچ کرتا ہے لیکن اوروں کو دمڑی دیتے ہوئے اودی چمڑی لے جاندی ہے, اس کو کہتے ہیں بخیل. ایک ہے بخیل دا پردادا
شحیح ہے. یہ کون ہے نصیبوں کا مارا؟ یہ وہ ہے جو نہ اپنے اوپر خرچ کرتا ہے، نہ بچوں پہ خرچ کرتا ہے، نہ بیوی پہ خرچ کرتا ہے. غریب تا غریب رہ گیا، او بیوی پتراں تے وی نہیں خرچ کریندا، اپنے بس صرف گنی رکھدا. لکھ ہو گیا، کروڑ ہو گیا، 10 کروڑ ہو گیا، 20 کروڑ ہو گیا، 30 کروڑ ہو گیا، 1 ارب ہو گیا، 1 خرب ہو گیا، تے جا نا مراد قبر جٹھا، تے پیسہ مڑ پتراں دے کول. یہ بڑا بدنصیب ہے، یہ بڑا بدنصیب ہے جو اپنے پیسے سے بھی خود محروم ہے. اس سے بڑا بدنصیب کون ہوگا جو اپنی دولت سے محروم ہو؟ اس سے بڑا بدنصیب کون ہوگا جسے اللہ دے اور وہ خرچ نہ کرے؟ 82 دفعہ قرآن میں آیا ہے، خرچ کرو، خرچ کرو، خرچ کرو، سخی بنو. اللہ کی سخی سے دوستی ٹوٹتی نہیں اور کنجوس کے ساتھ دوستی لگتی نہیں. عبیداللہ بن عباس اہل البیت ان کی سخاوت کے چرچے تھے. کسی نے پوچھا، آپ نے اپنے سے بڑا سخی بھی دیکھا ہے؟ کہنے کہ ہاں دیکھا ہے. کہاں؟ کہا میں سفر میں تھا، بارش شروع ہو گئی، صحرا تھا، ایک بدو کا جھونپڑا ملا. میں نے کہا پردیسیوں کا، آؤ. اس نے پورا اونٹ ذبح کر دیا، دو ہم آدمی، اس نے اونٹ ذبح کر دیا. میں حیران پریشان، پورا اونٹ ذبح کر دیا، ہمیں کھلایا، بارش چل رہی، اگلے دن دوسرا ذبح کر دیا. اور میں کہ ہلی تک کل لالا اتنا گوشت پہ آئے تو اے کیوں کیتی جانا ہے؟ میں پرانے نو کدی بیا گوشت نہیں کھوایا تازہ، میں نے مہمانوں کو کبھی باسی گوشت نہیں کھلایا. تیسرا دن آیا، بارش تھی، تیسرا اونٹ ذبح کر دیا. کہ میں 7 دن بارش ہوتی رہی، میں وہاں پھنسا رہا، روزانہ نیا اونٹ ذبح کر کے مجھے کھلاتا رہا. انہیں کتنا کھاونا ہے؟ 1 سیر 2 سیر. کہ بس یہ ہم سکھا لیں گے، میرا مہمان باسی روٹی نہیں کبھی کھایا کرتا. کہ وہ مجھ سے بھی بڑا سخی تھا. حاتم تائی سے کسی نے پوچھا، اپنے سے بڑا سخی دیکھا کہاں؟ دیکھا ہے، ایک رات سفر میں تھا، رات ہوئی، ایک نوجوان بدو کے گھر اترے، اس نے بکرا ذبح کیا اور اس کا گوشت بنایا، اس کی سری لایا تو میرے منہ سے نکلا، سری بڑی بڑیا بنی ہوئی ہے، اس کے بعد ہمیں نہیں پتا. اور اس سریاں لا لا کے بھون کے کھلاتا رہا، کھلاتا رہا، کھلاتا رہا. جب صبح ہوئی تو ہم نے دیکھا 100 بکرے ذبح کر کے ہمیں کھلا دیے تھے، کل کائنات اس کی 100 بکرے تھے. میں کہا ایک ہی کی تھی؟ کہ پرانے دا شوق تو پورا کرنا ہے نا. تو کہنے لگے حاتم تائی، میں نے کہا اس کو 100 اونٹ انعام دے دیے جائیں. حاتم تائی کے پاس 100 اونٹ دینا کوئی بڑی گل نہیں، لیکن ایک غریب آدمی کا 100 بکرے ذبح کر دینا، ساری کائنات ذبح کر دی اس نے، اور ابھی تو اسلام بھی نہیں آیا تھا اور یہ سخاوت تھی. ارے تم تو مسلمان ہو پھر بخیل ہو، رب العالمین کہتے ہو پھر پیسہ نہیں خرچ کرتے ہو. الحمدللہ رب العالمین، پالنے والا اللہ ہے، پالنے والا پیسہ نہیں ہے. زکات دو ورنہ غریبوں کی بیٹیاں نیلام ہو جاتی ہیں، غریبوں کی بچیوں کی عزتیں بک جاتی ہیں. کتنی غریب بچیوں نے گھنگرو باندھے پیٹ کی خاطر، کتنی بیٹیوں نے عزت کو سر بازار نیلام کیا پیٹ کی خاطر. اس کے ماتھے پہ طوائف کا داغ لگا، جب میرا اللہ آنکھوں سے پردہ ہٹائے گا پھر دکھائے گا کہ طوائف مجرم ہے یا نچانے والا مجرم ہے، گھنگرو باندھنے والی مجرم ہے یا گھنگرو کی چھن چھن سننے والا مجرم ہے. او بھائیو، مالداروں سے کہتا ہوں، مال خرچ کرو، جوڑ جوڑ کے نہ رکھو. ویل لکل ہمزہ لمزہ الذی جمع مالہ وعددہ یحسب ان مالہ اخلدہ کلا لینبذن فی الحطمہ وما ادراک ما الحطمہ نار اللہ الموقدہ التی تطلع علی الافئدہ انہا علیہم مقصدہ فی عمد ممددہ. یہ پوری سورت بخیل کو، بخیل کو ہائی لائٹ کر رہی ہے کہ برباد ہو گیا پیسے جوڑ جوڑ کے رکھنے والا، خرچ نہ کرنے والا. فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. اسی مال کو اللہ گرم کر کے ماتھے پہ داغ لگائے گا، سینے پہ لگائے گا، کمر پہ لگائے گا، دائیں لگائے گا، بائیں لگائے گا. مالدار بھی خرچ کرو، غریب بھی خرچ کرو، اللہ واپس کرتا ہے. زکات کیا کرتی ہے؟ محبت پیدا کرتی ہے. مال کا خرچ کرنا کیا کرتا ہے؟ محبت، معرفت، تعلق،
محبت. محبت سے ایک درجہ اوپر ہے، محبت تقسیم ہو جاتی، ابھی ایک درجہ آگے ہے، وہ ہے عشق، وہ ہے عشق، وہ ہے عشق. وہ کس سے پیدا ہوتا ہے؟ وہ روزے سے پیدا ہوتا ہے، بھوکا پیاسا رہنے سے. کلمے نے پہچان کروائی، نماز نے تعلق بنایا، زکوٰۃ نے مال خرچ کرنے نے محبت تک پہنچایا، اور روزہ عشق تک پہنچاتا ہے. میں بول رہا ہوں، میرا گلا، آپ جن لوگ میرا بیان سنتے رہتے ہیں، تھوڑی دیر بعد میں پانی پیتا ہوں، تھوڑی دیر میں پانی پیتا ہوں، ابھی میرا حلق میرا ساتھ نہیں دے رہا، لیکن احباب جمع ہیں میر، حال دل کہلے، پھر التفات دلے دوستاں رہے نہ رہے. ایسے مجمع روز تھوڑا ہی ملتے ہیں، اور میں دیکھ رہا ہوں میری قوم کی نرسری آئی بیٹھی ہے، چاروں طرف نوجوان کالے سر نظر آ رہے ہیں، کالی داڑیاں نظر آ رہی ہیں، سفید داڑیاں، برکت کے لیے تھوڑے سے لوگ ہیں، سب نوجوان ہیں. تمہاری بنیاد رکھنے کا وقت ہے، اپنی بنیادیں صحیح کر لو. خشت اول چون عہد میں مار کچ، تاثریا میں روت دیوار کچ. پہلی اینٹ اچھی رکھ لو، سیدھی رکھ لو. بھوک اور پیاس، کھانا سامنے، پانی سامنے، بیوی سامنے، دیکھنا بھی نہیں، حلال نکاح نہیں، اللہ نے کہا ہے نظر ہٹا. اب یہ حلال شہوت بھی تیرے لیے منع ہے، یہ روٹی حلال ہے نہیں نہیں کھاؤں گا، پانی حلال نہیں پیوں گا. ہائے ہائے ہائے، یماما کی جنگ اور جھنڈا سالم مولا حذیفہ کے ہاتھ میں، زید بن خطاب شہید ہوئے سالم مولا حذیفہ کے ہاتھ میں، لڑتے لڑتے گرے زخمی ہو کر، جھنڈا گر گیا، جھنڈا دوسرے صحابی نے اٹھایا، پیچھے پیچھے زخمیوں کو دیکھنے والے، زخمیوں کو دیکھنے والے، ایک آدمی دوڑ کے آیا، پانی پانی کا مشکیزہ آگے کیا، پانی پانی، ہاں میرا روزہ ہے میں نہیں پیوں گا، یہاں ڈھال میں ڈال دے، ڈھال میں، اگر میں مغرب تک زندہ رہا تو افطاری کر لوں گا، اور زندہ نہ رہا تو مجھے اللہ افطار کرا دے گا. پانی نہیں پیا اور مغرب سے پہلے شہید ہو گئے، اور اللہ کے پاس جا کے روزہ افطار کیا ہے. جیسے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس دن شہید ہوئے، تو صبح ایک صحابی ملنے آئے، کہنے کہ ادھر آؤ، ادھر آؤ، ادھر آؤ، ادھر آؤ، تمہیں ایک خواب سناتا ہوں. کہ میرے نبی خواب میں آئے، اس کھڑکی میں تھے، ابو بکر عمر ساتھ تھے، کہہ رہے تھے عثمان، عثمان تیرا پانی بند کر دیا گیا. میں کہا جی ہاں یا رسول اللہ. کہا آگے ہاتھ کر، میں نے ہاتھ کیے، اپنے ڈول لٹکایا، اس میں سے پانی نکلا، میں نے منہ لگایا، میں اتنا پیتا گیا، اتنا پیتا گیا کہ میرا سینہ ٹھنڈا، دیکھ ہاتھ رکھ. انہوں نے ہاتھ رکھا تو سینہ ٹھنڈا تھا. پھر فرمایا، مجھ سے کہا عثمان، کہو تو مدد بھیج دوں، اور کہو تو روزہ میرے پاس افطار کر لو. تو میں نے کہا یا رسول اللہ، مجھے مدد نہیں چاہیے، میں روزہ آپ کے پاس افطار کروں گا. تو دیکھو آج میں نے روزہ رکھا ہے، اور اسی دن شہید کر دیے گئے، اور روزہ جا کے اللہ کے نبی کے پاس افطار کیا. تو روزہ عشق پیدا کرتا ہے، عشق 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 تے آتش دوہے برابر، تے عشق دا تاو تکھیڑا. یہ وہ آگ ہے جو بس سب کچھ جلا کے راک کر دے. عشق پتہ کیا ہے؟ عشقہ، عشقہ، عشقہ کسے کہیں؟ آپ نے یہ ایک بیل دیکھی جو درختوں کے اوپر پیلے رنگ کی بیل دیکھی؟ آکاس بیل، آکاس بیل. اس بیل کو کہتے ہیں عشقہ. عشقہ کیوں کہتے ہیں؟ کہ درخت جو کماتا ہے اس کو کھلا دیتا ہے، اور چند دنوں کے بعد سوکھ کے لکڑی ہو جاتا ہے، اور لکڑیوں کے ایندھن ہو جاتا ہے، اور ایندھنوں کے جل کے راک ہو جاتا ہے، اور اپنے عشق کو نبھا جاتا ہے. عاشق وہ ہوتا ہے جو معشوق پہ سب کچھ قربان کر دے، اور سب کچھ اپنا لگا دے، وہ عاشق ہوتا ہے. روزہ، روزہ، بھوک اور پیاس عشق کی حرارت پیدا کرتے ہیں، اور اللہ کی محبت عشق میں بدلتی ہے. پھر آخری عشر آتا ہے تو اعتکاف آ جاتا ہے، جو عشق کی آگ کو مکمل کر دیتا ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک رات ہمیں دے دی راز و نیاز، ہر رات راز و نیاز کی ہے، ہر رات قیمتی ہے، پر 21 اور 23 اور 25 اور 27 اور 29 یہ پانچ راتیں شب قدر میں سے، شب قدر ان میں سے ایک رات ہے، اس میں اعتکاف ہے، 10 دن کا اعتکاف. آتش عشق نے مجبور کیا، اور اللہ کے در پہ آ کے گر گیا کہ تیرے در پہ بیٹھا ہوں، تیرے در پہ بیٹھا ہوں، تیرا دیدار چاہتا ہوں. اب راتوں کو اٹھو، آج کل تو راتیں چھوٹی چھوٹی ہیں، 3 گھنٹے کا فاصلہ ہے، 5 راتیں جاگ لو، یقیناً شب قدر مل جائے گی. دیکھو ہمارے پاکستان کا ایک بڑا غلط رواج ہے،
صرف 27 کی رات کو لیلۃ القدر سمجھتے ہیں، 27 کو سارا پاکستان جاگتا ہے، ارے 21 بھی ہو سکتی ہے، 23 بھی ہو سکتی ہے، 25 بھی ہو سکتی ہے، 27 بھی ہو سکتی ہے، 29 بھی ہو سکتی ہے، ان پانچ راتوں میں کوئی ایک رات شب قدر، یہ شب قدر کہاں سے آئی؟ میرے نبی نے فرمایا بنو اسرائیل میں 4 انبیاء تھے جنہوں نے اللہ کے راستے میں 80 سال جہاد کیا، تو صحابہ غمگین ہو کر کہنے لگے یا رسول اللہ ہماری تو عمر بھی 80 سال نہیں ہوتی، تو یہ مجلس ابھی ختم نہیں ہوئی کہ جبریل آ گئے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر۔ میرے حبیب مجھے پتہ ہے میں نے آپ کی امت کو تھوڑا ٹائم دیا ہے، لیکن ہم ایک رات دے رہے ہیں لیلۃ القدر، شب قدر، ان سے کہیں ایک رات مجھ سے بات کر لیں، جاگ لیں، 1000 مہینوں سے زیادہ کا اجر لکھ دوں گا، 1000 مہینوں سے زیادہ کا اجر، 80 سال سے زیادہ بندگی کا اجر، ایک رات۔ آپ 21 جاگو، 23 جاگو، 25 جاگو، 27 جاگو، 29 جاگو، تو کیا ہوگا؟ ایک رات ضرور شب قدر ہے۔ صرف 27 کو جاگنا کہ بھائی یہی شب قدر ہے، غلط ہے، ٹھیک نہیں ہے، نہیں، آپ 27 کو جاگے، ہو سکتا ہے یہی رات شب قدر ہو اور آپ کو مل جائے، لیکن آپ 23 بھی جاگ لیں، 21 بھی جاگ لیں، 25 بھی جاگ لیں، 29 بھی جاگ لیں، ایک رات ضرور آپ کو مل گئی ہے، اور محبت بڑھ کر عشق میں تبدیل ہوگا، یہ سب کچھ آتش عشق بھڑکے گی، اور عشق کے انداز نرالے ہیں، اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا۔ عاشقوں میں عشق کموں میں دل رکھیں وانگ پہاڑاں ہو، سہ سہ بدیاں ہزار علام ہیں کر جانے باغ بہاراں ہو، منصور جائے چک سولے دیتے جڑے واقف کل اسراراں ہو، سجدیوں سر چائیں نبا ہو توڑے کافر کہن ہزاراں ہو، عاشق سوئی حقیقی جڑا پتل معشوق دے من نے سر نو جوڑے تے مکھ نہ موڑے، بھاوے 100 تلواراں کھنے سچا عشق حسین علی دباہو سر دتے تے روز نہ بننے، روزہ عاشق بنا دیتا ہے، اعتکاف عشق کی آگ کو بھڑکا دیتا ہے، ابھا دیکھاں لما دیکھاں اچے کوٹھے تے چڑھ دیکھاں ڈٹھی دل کو دیواں ٹیکاں، سجن مل سن کے مر پوساں ہمارے خواجہ غلام فرید، سکھری تروش منصوری نو ہن ٹھپ رکھ کنز کدوری نو، ہادی نہ سمجھ ہدایا کافی نہ سمجھ کفایا کر پرزے شرا وقایا، ایو دل قرآن کتاب عشق، روزہ عاشق بنا دیتا ہے، اگر سر سے لے کر پاؤں تک روزہ ہو، آنکھیں بھی روزہ رکھیں حرام نہ دیکھیں، دماغ بھی روزہ رکھے حرام نہ سوچے، دل بھی روزہ رکھے، کسی کا بغض دل میں ہے تو نکال دے، نفرت نکال دے، حقارت نکال دے، بائیکاٹ ختم کر دے۔ دیکھو دیکھو ہم حج پہ جاتے ہیں تو معافیاں تلافیاں، جناب میں حج تے جا رہے ہیں، جناب آکھیا سنیا معاف کرے اجے، او جی جاندی کرو، او جی اے بندہ منا دیو، او جی میں حج تے جاونا ہے، اے بندہ منا دیو، ٹھیک ہے ہمارے ملک میں ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ارے روزہ حج سے بڑا فرض ہے، روزہ حج سے بڑا فرض ہے، روزہ حج سے بڑا فرض ہے، سب سے بڑے فرض نماز اور روزہ ہیں، پھر زکات ہے، پھر حج ہے، تو روزہ آ گیا ہے، اسے پہلے پہلے معافی تلافی کرو، معاف کرو، معافی مانگو، معاف کرو، معافی مانگو، دل کو صاف کرو، اسے بغض سے صاف کرو، اسے نفرت سے صاف کرو۔ میرے نبی نے فرمایا میرے بیٹے انس تمہیں عظیم الشان سنت بتاؤں، عظیم الشان سنت بتاؤں، یہ پگڑی سنت ہے، یہ داڑھی سنت ہے، یہ سرما سنت ہے، سفید لباس سنت ہے، ٹخنوں سے اوپر شلوار سنت ہے، سیدھے ہاتھ سکھانا سنت ہے، مسجد میں سیدھے پاؤں سے داخل ہونا سنت ہے، ہزاروں سنتیں ہیں، پر میرے نبی نے کہا میری عظیم الشان سنت، میری عظیم الشان سنت، میری عظیم الشان سنت۔ اگلے پچھلے دھیان سے سننا، مسورات مرد دھیان سے سننا، میرے بیٹے انس
اس دل کو سب کے بغض سے صاف کر دے، یہ میری عظیم الشان سنت ہے۔ سب کی نفرت مٹا دے، سب سے لڑائیاں مٹا دے، سب سے جھگڑے مٹا دے۔ اچھا تم کہتے ہو ساڑی کو نک رہ جاوے گی جی میں آپ پہ چلا گیا، میرے کو عزت رہ جاوے گی۔ میرے نبی کے سن لو، جس پر زیادتی ہوئی اور وہ صبر کر گیا، معاف کر گیا، اگر عزت گھٹ جائے تو مجھ سے لے لو۔ کہ میں ضامن ہوں، میں ضامن ہوں، میرے نبی کی ضمانت، نبی کی ضمانت، نبی کی ضمانت۔ مال خرچ کرو، اگر گھٹ جائے تو میں ضامن ہوں۔ تمہیں ذلیل کیا جائے، صبر کر کے معاف کرو، اگر تمہاری عزت گھٹ جائے تو میں ضامن ہوں۔ تو میرے نبی کے بعد بڑا ضامن کون ہے؟ آؤ بھائی، اٹھنے سے پہلے دل صاف کر کے اٹھنا، معاف کر کے اٹھنا، درگزر کر کے اٹھنا، کہ یہ وہ عمل ہے کہ آپ کو سیدھا نبی کی رحمت میں لے جائے گا۔ کہ میرے نبی نے کہا یہ میری وہ سنت ہے، جو اس سے پیار کرے گا مجھ سے پیار کرے گا، جو مجھ سے پیار کرے گا جنت میں میرا ساتھی بنے گا۔ رمضان آ گیا، اللہ سے عشق کا مہینہ آ گیا، بھوک لگ رہی نہیں کھائیں گے، پیاس لگ رہی نہیں پیئیں گے، بیوی کو نہیں دیکھیں گے، بیوی خاوند کو نہیں دیکھے گی، روزہ ہے۔ میرے نبی نے کہا کوئی گالی بھی نکالے تو کہہ دو بھائی میں چپ ہوں، میرا روزہ ہے۔ یہ عشق جب بھڑکتا ہے تو پھر اللہ کے دیدار کا ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے، وہ حج ہے، اللہ کی ملاقات۔ عاشق چاہتا ہے محبوب سے ملوں، معشوق سے ملوں، تو حج اس کی تکمیل ہے۔ لہذا حج میں جا رہے ہو تو اللہ کہتا ہے حج تو عشق کا سفر ہے، تو عاشق بن کے آنا۔ یہ جبے پہن کے تو نا، اب جبے اتار کے آ، اب کفن باندھ کے آ، کفن پہن کے آ، ایک چادر اوپر ایک چادر نیچے، پگڑی اتار دے، ٹوپی اتار دے، سرما نہیں لگانا، خوشبو نہیں لگانی، کنگھی نہیں کرنی، خوشبودار تیل نہیں لگانا، صابن نہیں لگانا، جوئے نہیں مارنی، میل نہیں اتارنی۔ کیوں؟ عاشق بن گیا، دیوانہ بن گیا۔ طواف کیا ہے؟ طواف کیا ہے؟ محبوب کی ڈھونڈ، محبوب کی تلاش۔ کتھے کتھے او دا گھر تا آ گیا، آپ کتھے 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 کتھے، تیرے کوچے اس بہانے مجھے دن سے رات کرنا، کبھی اس سے بات کرنا، کبھی اس سے بات کرنا۔ نماز میں پڑھتا ہوں تو آپ کہیں گے مولانا عبادت کر رہے ہیں، قرآن میں پڑھتا ہوں تو لوگ کہیں گے عبادت ہو رہی، تسبیح پڑھتا ہوں لوگ کہیں گے عبادت ہو رہی، ٹھیک ہے، دعا مانگتا ہوں لوگ کہیں گے عبادت ہو رہی، اور دو چادریں باندھ کے طواف کے چکر لگا رہا ہوں تو جس کو دین کا نہیں پتا وہ کہے گا اے کیوں دوڑی جاندا ہے، ہو کی ہے؟ اسے بتاؤ یہ عاشق ہے، یہ دیوانہ ہے، یہ لبیک لبیک پکار رہا ہے۔ اللہ کہتا ہے بادشاہی مسجد میں آؤ، آہستہ آہستہ بولو، آہستہ آہستہ بولو، مجھے آہستہ آہستہ پکارو، اور جب میرے بڑے گھر میں آؤ تو آپ عاشق بن کے بولو، چیخو پکارو لبیک اللہم لبیک۔ اب آہستہ نہیں بولنا، اب عاشق بن کے، دیوانہ بن کے چیخنا ہے۔ میں آپ کو اللہ کے عشق کی طرف کھینچ رہا ہوں کہ روزہ اللہ کا عاشق بناتا ہے، اللہ پہ مر مٹنا سکھاتا ہے۔ جب بھوک اس کے لیے، پیاس اس کے لیے، اور بیوی کو چھوڑا اس کے لیے، تو جان دینا آسان ہو جاتا ہے۔ اور حج اللہ کی ملاقات ہے، بے قرار کدھر ہے کدھر ہے کدھر ہے۔ اس لیے اللہ نے بیت اللہ مکہ کو ویران، نہ سبزہ نہ پانی نہ سایہ، تاکہ جو مکے آئے اللہ کی طلب میں آئے، پیسے کی طلب میں نہ آئے، پانی کی طلب میں نہ آئے، روٹی کی طلب میں نہ آئے، عاشق بن کے آئے، عاشق بن کے آئے۔ ایک لڑکی رات کو بیت اللہ کا طواف کر رہی اور شعر پڑھ رہی، اب الحب ان یخفا وکم قد قتمته فاصبح عندي قد اناخ وطنبا، میں نے محبت کو جھٹکا لاکھ جھٹکا پر اس نے ڈیرے ڈال دیے، خیمے گاڑ دیے، ترامبے کھینچ دی، قلعے ٹھوک دیے۔ تو جنید بغدادی جیسی ہستی طواف کر رہے تھے، ان کے کان میں شعر پڑے، او ہو، کہنے او بچی او بیٹی بیت اللہ میں کیا کہہ رہی ہے؟ اس نے ایسے دیکھا، کہنے لگی غلط نہ سمجھنا، لولت تو قلم احجر عنتی بالوسنی، جس رب کی محبت نے رات کو تمہیں یہاں گھمایا ہے، اسی کے عشق نے مجھے یہاں گھمایا ہے۔
میرا یہ عشق میرے مولا سے ہے، یہ خیمے میرے اللہ کی محبت نے گاڑے ہیں، یہ تنابے میرے اللہ کی محبت نے کھینچیے ہیں۔ پھر وہ لڑکی کوئی پتہ نہیں کیا تھی، جنید جیسی ہستی سے، کس کا طواف کر رہے ہو؟ نوجوان بچی اور یہ صوفیاء کے سردار، کس کا طواف کر رہے ہو؟ فرمایا بیت اللہ کا۔ وہ زور سے ہنسی اور آسمان کو دیکھا، واہ میرے رب، یہ تیرے کیسے دیوانے بندے جو تجھے چھوڑ کے پتھروں کا طواف کر رہے ہیں، تجھے چھوڑ کے پتھروں کا طواف کر رہے ہیں۔ جنید کہتے میں تو بے ہوش ہو کے گر گیا، اور لڑکی جا چکی تھی، ہوش آیا تو لڑکی جا چکی تھی۔ یہ ایک پورا پیکج ہے، بنی الاسلام علی خمسن، علی خمسن، اسلام کی بنیاد پانچ چیزیں، کلمہ، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج۔ میں نے پانچوں کو تھوڑا تھوڑا کر کے بتا دیا ہے۔ رمضان چل رہا ہے، اس کو تھوڑا سا واضح کیا ہے، تاک راتے ہیں، اعتکاف بیٹھنا ہو علماء سے پوچھ کے بیٹھنا بہت بڑی چیز ہے۔ اعتکاف میں آدمی سو بھی جائے تو نفلوں کا ثواب لکھا جاتا ہے۔ انسان ہو، آپس میں بات چیت کرو، اچھی بات کرو، اچھی بات کرو، لیکن اعتکاف والوں کے لیے خوشخبری ہے، مسجد میں سوئے ہوئے نفل لکھے جا رہے، مسجد میں کھانا کھا رہے ہیں نفلوں کا ثواب لکھا جا رہا ہے، اور جو ہی ہاتھ اٹھاتے ہیں لبیک لبیک کی صدا آتی ہے۔ اس میں تراوی کی نماز ہے، تراوی کی نماز ہے، تراوی کی نماز ہے، سنو سنو، ہر سجدے پہ 1500 نیکی لکھی جاتی ہے، ہر سجدے پہ 1500 نیکی لکھی جاتی ہے، ہر سجدے پہ جنت میں سرخ یاقوت کا محل بنتا ہے جس کے 60,000 سونے چاندی کے دروازے ہوتے ہیں، ہر سجدے پر جنت میں ایک درخت لگتا ہے جس کے نیچے 100 سال گھوڑا دوڑ سکتا ہے۔ تراوی نہ چھوڑنا۔ یہ جو 4 تراوی کے بعد ہم بیٹھتے ہیں نا، تھوڑا سا تھوڑا سا، اس کی اصل کیا ہے؟ بیت اللہ میں جب تراوی ہوتی تھی صحابہ کے دور میں، تو وہ 4 تراوی پڑھ کے ایک طواف کرتے تھے، پھر 4 تراوی پڑھتے، پھر ایک طواف کرتے، پھر 4 تراوی پڑھتے، پھر ایک طواف کرتے، تو ان کو سحری کا ٹائم ہو جاتا تھا، پھر جا کے سحری کھاتے تھے۔ مدینے والوں نے کیا کیا؟ ان کو پتہ چلا کہ وہ مکے والے تو طواف کرتے ہیں، ان کا ہم 40 پڑھیں گے، تو ایک زمانہ تک مسجد نبوی میں 40 رکعت پڑھتے تھے، مقابلہ تھا، مقابلہ، چونکہ 20 سے اوپر پڑھنا کوئی منع نہیں، مسنون سنت 20 ہیں، کوئی اوپر بڑھائے تو کوئی منع نہیں، سنت 20 رکعت ہے۔ کم از کم، کم از کم 60,000 نیکی روزانہ لے کر جاؤ۔ تراوی سال میں ایک دفعہ اللہ کہتا ہے شوق سے پڑھ لو، اللہ دے گا، آخری رات ہوگی، اللہ اعلان کرے گا، میرے فرشتوں گواہ رہو، رات کی تراوی اور دن کے روزے کے بدلے میں نے سب کو معاف کر دیا، سب کی بخشش ہوگی۔ رمضان کا مہینے کا نام کیا ہے؟ رمضان۔ یہ نام رکھا ہے اللہ نے، اور 11 مہینوں کے نام رکھے ہیں عربوں نے، محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاولی، جمادی الثانی، رجب، شعبان، شوال، ذوالقعدہ، ذوالحج، یہ 11 نام تو عربوں نے رکھے، اور مہینے کا نام رمضان اللہ نے رکھا۔ کیوں؟ کہ اللہ نے کائنات کے بننے سے پہلے قرآن کی تلاوت کی تھی، تو اللہ نے پڑھا ہوگا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن۔ اس لیے میں یہ اس سے استدلال کرتا ہوں کہ رمضان کا نام اللہ نے رکھا۔ رمضان تو روزے دا چکر کیے، ربیع الاول کو نہیں نام رکھ دیا، ربیع الثانی کو نہیں رکھ دیا؟ ربیع الاول کا مطلب ہے پہلی بہار، ربیع الثانی دوسری بہار، تو کوئی بہار کا نام روزے کا ہوتا؟ رمضان کا پتہ مطلب کیا ہے؟ جل جانا، جل جانا۔ صلاۃ الاوابین حین ترمز الفصال، یہ جو چاشت کی نماز ہے، میرے نبی نے فرمایا نیک لوگ اس وقت نماز پڑھتے ہیں جب اونٹ کے پاؤں جلنے لگیں، ترمز رمضا یرمز رمضان مصدر ہے، تو رمضان کا کیا مطلب ہے بھائی؟ جل جانا۔ تو روزے اور رمضان میں مناسبت کیا ہے؟ اب میرے حلق میں بھی آگ لگی ہوئی ہے، سوکھ گیا ہے، اور پیٹ میں بھی آگ لگی ہوئی ہے، بھوک ہے، ٹھیک ہے، آپ کا بھی یہی حال ہے، اب سب گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، آگ کیا کرتی ہے؟ لوہا ڈالو، جلا دیا، آگ، کپڑا جلا دیا، لکڑ جلا دی، پتھر جلا دیا۔ رمضان میں کیا ہوتا ہے؟ آپ سب کے اندر ایک آگ لگی ہوئی ہے روزے کی، اللہ آپ کے پچھلے سال کے گناہ اٹھاتا ہے اور اس بھٹی میں ڈال کے جلا کے سوا کر دیتا ہے، پھر اٹھاتا ہے اور ڈال کے سوا کر دیتا ہے، پھر اٹھاتا ہے، روزانہ ایک لپ پا دیندا ہے وچ، جویں دانے نہیں پاوے تے چکی تے پی کے باہر کڈ چھڈو، تو
تو اللہ تعالیٰ ایک روزہ رکھا جی، ایک روزہ پچھلے گناہ اٹھائے ڈال صاف، اگلا روزہ گناہ اٹھائے صاف، اگلا روزہ جب 29واں روزہ ہوتا ہے تو 335 دن، 335 دن، یا چاند کے 355 دن۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے کہ اس آخری روزے سارے سال کے گناہ تمہاری بھوک پیاس کی آگ میں ڈال کے جلا کے تمہیں کندن بنا دیتا ہے۔ رمضان کا مطلب سمجھ میں ہے؟ گناہ جل گئے، پاک ہو گئے۔ بعضی چیزیں جل کے صاف ہوتی ہیں، لوہے کا زنگ جل کے اور سونا جل کے، چاندی جل کے صاف ہوتا ہے۔ تو انسان کے گند اندر ہوتا ہے، ایک گندا باہر، وہ پانی سے صاف ہو جاتا ہے، ایک گناہوں کی گندگی وہ اندر ہے، وہ اللہ روزے سے صاف کرتا ہے۔ اللہ نے ہمیں یہ دیس دیا تھا 27 رمضان المبارک، ہمارا یوم آزادی لیلۃ القدر ہے، ہمارا یوم آزادی شب قدر ہے۔ کیا یہ اتفاقاً ہوا کہ شب قدر؟ اللہ کرے، مجھے پتہ تو نہیں، میں تو پیدا بھی نہیں ہوا تھا، لیکن مجھے یقین ہے کہ اس سال شب قدر 27 ہی ہوگی کہ ایک اسلامی سلطنت وجود میں آنے والی ہے۔ 1436 سال میں دو ریاستیں اسلام کے نام پر بنی ہیں، دو ریاستیں، ایک مدینے کی ریاست اور ایک پاکستان کی ریاست۔ ہمارے بزرگوں نے ایک خواب دیکھا تھا، ایک دیس بنائیں گے جس کا مطلب ہوگا لا الہ الا اللہ، جہاں ماں کی عزت ہوگی، بیٹی کی عزت محفوظ ہوگی، نوجوان خوددار ہوں گے، افسران دیانتدار ہوں گے، حکمران رحم دل ہوں گے، قاضی عادل ہوں گے، مالدار سخی ہوں گے، غریب مستغنی ہوں گے، عورت با حیا ہوگی، مسجدیں آباد ہوں گی، شراب خانے ویران ہوں گے۔ اس خواب کو تعبیر تک پہنچانے کے لیے 6 لاکھ انسان ذبح ہو گئے۔ شب قدر میں بنا ہوا دیس شراب میں ڈوب چکا ہے، زنا میں ڈوب چکا ہے، ظلم و ستم میں ڈوب چکا ہے۔ میں کسی سے گلا نہیں کرتا، آؤ ہم اپنی ذات سے شروع کریں، ہم لوگوں کو نہ بدلیں، ہم اپنے آپ کو بدلیں کہ آپ آج کے بعد نیت کرو کہ اللہ کی نافرمانی کی زندگی نہیں گزرے گی۔ نیت کرتے ہو سارے؟ نیت کرتے ہو سارے؟ تو بڑا اچھا موقع ہے، توبہ نہ کر لیں؟ توبہ نہ کریں؟ توبہ کرتے ہو تو کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ۔ لو اللہ کی قسم سب معاف ہو گئے، یہ عورتوں کے بھی آپ کے بھی سب معاف ہو گئے۔ ایتھو باہر جا کے کچھ کیتا تا کیتا، ہن سارا مجمع جی میں ماں دے پیٹ چو نکل کے بیٹھا۔ اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، فصلی علی محمد کما انت اہلہ، وفعل بنا ما انت اہلہ، انک اہل تقوی و اہل المغفرہ۔ اے شہنشاہ اعظم، اے کائنات کے مالک، اے زمین آسمان کے مالک، آج شاہی مسجد کے در و دیوار بھی خوش ہو رہے ہیں، آج مسجد کے مینار بھی خوش ہو رہے ہیں، آج اس کا ایک ایک پتھر خوش ہو رہا ہے، آج اس پتھر کو رکھنے والے معمار مستری اپنی قبروں میں خوش ہو رہے ہوں گے کہ آج اہل ایمان کا ایک مجمع ہے جو تیرے گھر پہ جمع ہے اور شدید گرمی اور دھوپ میں تجھے پکار رہے ہیں۔ یا اللہ، ہم نے توبہ کی ہے، ہمیں معاف فرما دے، ہم نے توبہ کی، ہمیں معاف فرما دے۔ یا اللہ، آج ہم امت بننے کا عہد کرتے ہیں۔ یا اللہ، ہمیں فرقہ واریت نے توڑ دیا ہے، ہم ایک دوسرے کے دشمن بن چکے۔ اے اللہ، ہم کس کے آگے جا کے اپنا دکھڑا بیان کریں، کس کو اپنی فریاد سنائیں؟ یا اللہ، ہماری حکومتیں کمزور ہیں، وہ ہمارے جیسے انسان ہیں، ہماری پولیس کمزور ہے، وہ ہمارے جیسے انسان ہیں، ہمارے طاقتور بھی کمزور ہیں، کیا انسان نام ہی کمزوری کا ہے؟ اے طاقتور اللہ، اے شہنشاہوں کے شہنشاہ، اے وہ جس کے آگے گردنیں جھکی ہیں، جس کے آگے زمین آسمان سجدہ ریز ہیں، یہ ہزاروں مردوں عورتوں کا مجمع انتہائی دھوپ میں، سخت گرمی میں اور روزے کے ساتھ تجھے پکار رہا ہے اور توبہ کر رہا ہے۔ یا اللہ، تو کہہ دے میں نے معاف کر دیا ہے، کہہ دے
قید عرشوں پہ گونج آئے اے شاہی مسجد کے فرشتو لبیک کہہ دو آمین کہہ دو آج تم بھی خوش ہو رہے ہوگے کہ آج بہت بڑا ایمان والوں کا مجمع آیا ہوا ہے یا اللہ یا اللہ ہم تیری بارگاہ میں توبہ کر رہے ہیں ہم تھک کے گر چکے ہیں تیرے قدموں میں گر چکے ہیں بچہ رو رو کے اممہ سے کہتا ہے ماں میں ہن تھک پیاں ہن تا مینوں سانب ہن تا میری گل سن میری سن میں تے رو رو وی تھک اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ یہ امت تھکی ہوئی گری پڑی ہے تیری طرف ان کے آنسو دیکھ ان کے آنسو قبول کر لے ان کی گرمی کی بھوک قبول کر لے یہ پیاس قبول کر لے ہماری روزے کی پیاس قبول کر لے ہم تجھ سے پیار کرتے ہیں ہم گناہگار ضرور ہیں لیکن تجھ سے پیار کرتے ہیں ہم نافرمان ضرور ہیں ہم پاک دامن نہیں ہیں یہ گندا دامن ہے یہ گناہوں سے کالا سیاہ ہے ہمارے دل بھی گندے ہیں ہماری آنکھیں بھی گندی ہماری زبان بھی گندی ہمارا سارا وجود گناہوں سے پر لیکن ہمیں تجھ سے پیار ہے یا اللہ تیرے نبی سے پیار ہے یا اللہ نافرمان ہے گناہگار ہے کافر نہیں ہے یا اللہ تجھے ایک وعدہ ہے تیری محبت تیری رحمت کی آس میں گناہ ہو جاتے ہیں اللہ تیرے حبیب کی شفاعت کی آس پہ حدود پار کر جاتے ہیں ہمیں معاف کر دے آج ہم توبہ کر رہے ہیں بہت بڑا مجمع تیرے دربار میں لائیں ہمارے سرداروں کے پاس بڑی پنچایت چلی جائے وہ بھی کھڑے ہو جاتے ہیں اور وہ بھی معاف کر دیتے ہیں آج بڑی پنچایت آئی ہے تیرے در پر یا اللہ تجھے منانے آئی ہے یہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی آئے بیٹھے ہیں چھوٹے چھوٹے بچی آئیں بیٹھی ہیں بوڑھی عورتیں بوڑھے مرد جوان نیک علماء تیرے راستے کے مسافر گنہگار سب کے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں اے شاہی مسجد کے فرشتو ہم رو رہے ہیں تم بھی رو آج اللہ کے سامنے ہم رو رہے ہیں تم بھی آنسو بہاؤ اللہ کے سامنے اے میرے اللہ آ جانا ہم تجھے بلانے آئے آ جانا ہم تجھے بلانے آئے ہم بے بس ہو گئے ہمیں تانے مل رہے اپنے رب کو بلاؤ بچہ مار کھا کے کہتا ہے ابا آ جا گلی والوں نے مجھے مارا ہے ہم بھی آئے ہیں اللہ آ جا یہ وہ دیس ہے جو تُو نے ہمیں شب قدر میں دیا تھا تُو نے ہمیں 27 رمضان میں دیا تھا ہمارے بڑوں نے خواب دیکھا تھا میں قربان جاؤں اس کی قبر کو روشن کر جس نے اس ملک کا نام پاکستان رکھا کیا خوبصورت نام رکھا پاک زمین انہوں نے یہی خواب دیکھا تھا ایک زمین ہوگی جس پہ ظلم نہ ہوگا جس پہ قتل نہ حق نہ ہوگا جس میں غریب کی بیٹیوں کی عزت نیلام نہ شراب کی بٹیاں نہیں چلی جس میں بیٹیوں کو گھنگرو نہیں پیدا میرے اللہ کھلی جب آنکھ نرگس کی نہ تھا جز خار کچھ باقی بتاتا باغباں رو رو یہاں غنچہ یہاں گل تھا آنکھ کھلی تو میرا دیس گھنگرو کی چھن چھن سے چھلنی ہو چکا ہے شراب کی محفلیں ہیں مظلوم کی فریادیں ہیں ظالم کا غرانہ بددیانت کی ہوس ہے غریب کے دھکے توڑے مظلوم کی فریاد شراب کے اڈے ہیں میرے آقا تو آجا آجا تجھے ان 6 لاکھ کی قربانی کا واسطہ جو اس دریائے راوی میں قبر بنا گئے جن کی قبریں دریائے راوی کا پانی بنا اور دریائے راوی کی مچھلیاں ان کا قبرستان بنی وہ لاشیں جو چناب کی موجوں کا شکار ہو کر ان کی مچھلیوں کے پیٹ میں جا سوئے وہ لاشیں جو ستلج بیاس کی مچھلیوں کے پیٹ میں جا کے سو گئے اور جا کے بحیرہ عرب میں گم ہو گئے ہم ان 6 لاکھ کی تحفے میرے دیس پہ کرم کر دے عزت دار بچیوں والے ڈرتے ہیں کوئی بھیڑیا نہ آ جائے کوئی بھیڑیا نہ آ جائے اور یہ اپنے ہیں اپنے ہیں یہ خنجر اپنوں کے ہاتھ میں ہیں سینے بھی اپنوں کے ہیں خنجر بھی اپنوں کے ہاتھ میں ہیں
یہ لٹیرے یہودی نہیں ہیں یہ رات کے لٹیرے یہ ہمارے ہی بھائی بیٹھے ہیں یہ خنجر اتارنے والے ہمارے ہی بھائی بیٹھے ہیں آ جانا ہم بے بس ہیں تو تو بے بس نہیں ہم لاچار ہیں تو تو لاچار نہیں اس مجمع کو قبول کر لے اس مجمع کو قبول کر لے پورے لاہور شہر پر رحمتیں اتار دے پورے ملک پر رحمتیں اتار دے مرد عورتوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں ان کی اندر کی فریادیں قبول فرما لے اس مسجد کو آباد کر دے اس کے بنانے والوں کی قبروں کو ٹھنڈا کر دے جتنے مجمع نے ہاتھ اٹھائے ہیں سب کے اندر کی فریادیں تو سن رہا ہے دیکھ رہا ہے تو آ جا انہیں اپنی رحمت کی گود میں چھپا لے انہیں اپنی بخشش کی جھولی میں چھپا لے ہم سب کی جنت کا فیصلہ فرما دے ہم سب کی فردوس کا فیصلہ فرما دے ہم سب کے ایمان کے کمال کا فیصلہ فرما دے ہمیں موذی مرضوں سے بچا لے ہمیں دکھی مرضوں سے بچا لے ہمیں عافیت کی موت دے دے ہمیں سلامتی والی واپسی مقدر فرما ہمیں دکھوں والی واپسی مقدر نہ فرما جو تیرے پاس آ گئے ان کے درجے بلند کر دے جب ہمارے آنے کا وقت ہو تو ہمیں مل کے خوش ہو رہا ہو ہم تجھے مل کے خوش ہو رہے ہوں ہمارے مریضوں کو شفا دے دے ہمارے جوان بچے بچیوں کے رشتے مقدر کروا دے جو لڑے ہوئے صلح کروا دے جو روٹ گئے انہیں منا دے جو بچھڑ گئے انہیں ملا دے جو حرام کام میں پھنس گئے انہیں حلال نصیب فرما دے چاروں صوبوں میں محبت پیدا کر دے ہمارے حکمرانوں کو سمجھ عطا فرما دے انہیں رحم دل بنا دے ہمارے قاضیوں کو عادل بنا دے ہمارے مالداروں کو سخی بنا دے ہماری عورتوں کو حیا والا بنا دے ہمارے مردوں کو غیرت مند بنا دے ہمارے غریبوں کو خوددار بنا دے ہمارے تاجروں کو دیانتدار بنا دے ہمارے بازاروں کو سود سے پاک کر دے جھوٹ سے پاک کر دے سٹے سے پاک کر دے جوئے سے پاک کر دے ہماری محفلوں کو شراب سے پاک کر دے رزق حرام سے پاک کر دے زنا کے اڈوں کو ختم کر دے پاکستان ہے اسے پاک بنا دے اسے پاک بنا دے اسے پاک بنا دے وصلی اللہ تعالی النبی الکریم آمین